ترجمة
اس عظیموں میں سے نہیں، جو کسی کو جو غلط ہے اس کو غلط نہ کہیں، بلکہ الحمدللہ ہم حق والے ہیں اور حق کی بات کرتے ہیں، کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے ہیں. زور سے بولے انشاءاللہ. سن لے لگتیاں تو جدا میں جدا، سن لے لگتیاں شدت کیجیے، ملحدوں کی کیا مروت کیجیے،